اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس ہاؤ آر یو آئی ہوپ ڈیٹ یو آر فائن ڈیئر اسٹوڈینٹس بی اے بی ایس سی اے ڈی پی پارٹ ون پارٹ ٹو اینول 2020 کے جو اگزامز ہوئے تھے ان کے ریزلٹس جو ہیں وہ پنجاب یونیورسٹی نے ڈکلیئر کر دیے تھے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کی جو سپلیمنٹری اگزامز ہیں وہ کب ہو رہے ہیں, یعنی اے ڈی پی پارٹ ون پارٹ ٹو 2020 کی جو سپلی ہے اس کے جو اگزامز ہیں وہ کب ہو رہے ہیں, اس کی ڈیٹ شیٹ جو ہے وہ کب آ رہی ہے. تو اس سلسلے میں آپ کو نوٹیفائی کیا جا رہا ہے کہ پنجاب یونیورسٹی نے جو اے ڈی پی پارٹ ون پارٹ ٹو اے ڈی اے اے ڈی ایس یعنی بی اے بی ایس سی پارٹ ون پارٹ ٹو اینول 2021 کی جو ڈیٹ شیٹ اپنی ویب سائٹ کے اوپر ایشو کی ہے, وہی ڈیٹ شیٹ جو ہے وہ بی اے بی ایس سی اے ڈی اے اے ڈی ایس پارٹ ون پارٹ ٹو جو 2020 اینول 2020 کے جو سپلیمنٹری اگزامز ہیں وہیں اس کی ڈیٹ شیٹ ہے. یعنی یہ جو ڈیٹ شیٹ ہے یہ کمبائن ہے, اس میں وہ اسٹوڈنٹ جو اینول 2020 کی سپلیمنٹری اگزام دینا چاہ رہے ہیں اور وہ اسٹوڈنٹ جو فریش اسٹوڈنٹ ہیں اور اینول 2021 کے اگزامز دینا چاہ رہے ہیں, یہ ان کی کمبائنڈ ڈیٹ شیٹ ہے. لہٰذا بہت سے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ جو سپلی والے اسٹوڈنٹ ہیں ان کی جو ڈیٹ شیٹ ہے وہ یونیورسٹی الگ سے ایشو کرے گی. ایکسپیکٹ تو یہی کیا جا رہا تھا, لیکن اب یہ ہے کہ یونیورسٹی ان کی جو ڈیٹ شیٹ ہے سپلیمنٹری کی جو ڈیٹ شیٹ ہے اینول 2020 کی جو سپلیمنٹری اگزام کی ڈیٹ شیٹ ہے اس کو الگ سے ایشو نہیں کرے گی, اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ نہیں کرے گی. جو ڈیٹ شیٹ انہوں نے اینول 2021 کے لیے ایشو کی ہے پارٹ ون پارٹ ٹو کی, وہی ڈیٹ شیٹ جو ہے وہ سپلیمنٹری جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے بھی ہے. ہاں, جو رول نمبر سلپس ہیں ان کے اوپر شاید یہ مینشن ہو کہ یہ اینول 2020 کی سپلیمنٹری کی رول نمبر سلپ ہے اور یہ اینول 2021 کا جو پنجاب یونیورسٹی کا اگزامز ہے یہ اس کی رول نمبر سلپ ہے, اس کے اوپر مینشن ہو. لیکن الگ سے جو ہے اب جو ڈیٹ شیٹ ہے سپلیمنٹری اگر آپ ویٹ کر رہے ہیں اینول 2020 کی سپلیمنٹری ڈیٹ شیٹ کا, تو وہ یونیورسٹی آلریڈی ایشو کر چکی ہے. وہ ڈیٹ شیٹ جو آپ نے دیکھی ہے اگرچہ اس کے اوپر یہ ذکر نہیں ہے, حالانکہ تھوڑا سا ذکر کر دینا چاہیے تھا, اگرچہ اس کے اوپر ذکر نہیں ہے, اس کے اوپر یہیں لکھا گیا ہے اے ڈی اے اے ڈی ایس پارٹ ون پارٹ ٹو اینول 2021 کے جو اگزامز ہیں ان کی ڈیٹ شیٹ ہے. حالانکہ ان کے اوپر اینول 2020 کی سپلی کا ذکر نہیں ہے, لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ وہی ڈیٹ شیٹ جو ہے وہ سپلیمنٹری اور اینول کے جو اسٹوڈنٹ ہیں اینول 2020 کے جو سپلیمنٹری اور اینول 2021 کے جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کی وہ کمبائنڈ ڈیٹ شیٹ ہے. لہٰذا اب یونیورسٹی جو ہے وہ الگ سے اینول 2020 کی جو سپلیمنٹری کی ڈیٹ شیٹ ہے وہ الگ سے ایشو نہیں کرے گی. یہ جو ڈیٹ شیٹ آلریڈی انہوں نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ کر دی ہے, یہی ڈیٹ شیٹ جو ہے یہ سپلی والے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہے, کیونکہ یونیورسٹی آلریڈی اناؤنس کر چکی تھی کہ اینول 2020 کے سپلیمنٹری اگزامز ہم کنڈکٹ نہیں کریں گے. لیکن وہ ہم نے ذرا اور طریقے سے سمجھ لیا کہ شاید وہ ان کو آگے کسی کے ساتھ مکس اپ کر دے یا یہ کر دے یا وہ کر دے یا کچھ اور طریقہ اڈاپٹ کر لے, اکٹھے کر لے. اب اکٹھے تو کر دی ہیں, لیکن انہوں نے یہ بھی مینشن نہیں کیا کہ یہ ڈیٹ شیٹ جو ہے یہ سپلی کی ہے اور اینول کی کمبائنڈ ڈیٹ شیٹ ہے, یہ مینشن انہوں نے نہیں کیا. ڈیٹ شیٹ کے اوپر صرف اینول 2021 ہی لکھا ہوا ہے, سپلی کا مینشن نہیں کیا ہے, لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ڈیٹ شیٹ جو ہے یہ دونوں کے لیے ہے. امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی جو کنفیوژن ہے وہ دور ہوگی ہوگی. اس کے ساتھ ہی شاہد بٹی کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.